खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और पुरफजल और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। आज मेरे बहन भाइयों ने बड़ी अच्छी तरीके से प्रस्तश की है और हमेशा से ही खुदावंद उनको अपने रूल कुदस के लिए मसा करता है और वो अच्छे तरीके से खुदावंद की ताजीम और तारीफ करते हैं। आज हम खुदावंद की मुकद्दस पाक कलाम में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। पालूस रसूल की मार्फत लिखा गया खत रूमियों के नाम, उसका छठा बाब और उसकी 12वीं आयत हम पढ़ेंगे। एक आयत हम आज पढ़ेंगे। पालूस रसूल की मार्फत लिखा गया रूमियों के नाम खत, उसका छठा बाब और उसकी 12वीं आयत। अगर कोई जमायत में से पढ़ना चाहता है तो उसके पास वक्त है, वो पढ़ सकता है, वगरना फिर मैं पढ़ूंगा। मैं खुदा पढ़ दूं। उनकी। जी जी। खुदा उनके पाक कलाम में यूं लिखा है, बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में बादशाही न करे कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो। आमीन। खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदावंद हम सबको बरकत बख्शे। पास्टर लियाकत तनवीर साहब, शुक्रिया, थैंक यू। आपने बड़े अच्छे तरीके से खुदावंद के पाक कलाम का विर्द किया है। 1 मिनट के लिए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। खुदाई कदूस, खुदाई मुहीब, खुदाई जुलजलाल, इंसान कौन है जो तेरे पाक कलाम को बयान करे। जब तो अपना चुना हुआ वसीला बना लेता है तो इंसान इस लायक ठहर जाता है कि तेरी पाक बरकतों को, तेरी पाक बातों को, तेरे पाक कलाम को बयान करने का एक वसीला बन सके। मुझ नाचीज खादम को खुदावंद छू अपने कलाम के अल्फाज की तरतीब, जखीरा, करीना अता कर। हाजिर जमायत जो तेरे पाक कलाम को सुनने के लिए तैयार हैं, खुदावंद उनको रूल कुदस का दुगना चुगना मसा देना, ताकि हम सब तेरे रूल कुदस की हदायत से आज जो सीखें वो अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं और अपनी जिंदगी में रख कर दूसरों के साथ शेयर करें और तेरा यीशु नाम इज्जत और जलाल पाए। तेरे जिंदा और कुदूस नाम की खातिर मांगते हैं, आमीन। सिस्टर शमीम के लिए और तमाम जिन्होंने गीत गाए हैं और कलाम मुकद्दस का विर्द जो पढ़ा गया है, मैं सबके लिए शुक्रगुजार हूँ। और खुदावंद हम सबको आज अपने कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे, ताकि हम खुदावंद के कलाम को हमेशा से अपने साथ और अपने अंदर और अपनी जिंदगी में रखने का हमेशा उसको इजाजत दें, काम करने दें, ताकि खुदावंद का कलाम जो बीज की सूरत में बोया जाता है वो हम सबकी जिंदगी में कसरत से काम करे। आज की मरकजी आयत जो अभी हमने पढ़ी है और सुनी है, हम जरा इस पर गौर व खौज करेंगे। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में बादशाही ना करे कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो। आज का जो मेरे मैसेज का unवान है, गुनाह के काम, वर्क ऑफ सिन। आज हम इस पर गौर व खौज करेंगे और खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे गुनाह है क्या। सबसे पहले तो हमें ये जानने की जरूरत है कि गुनाह क्या है। यकीनन मैं आप सबसे पूछूं तो हर एक के पास एक से ज्यादा वो गुनाह की तारीफ कर सकेगा या डेफिनेशन मुझे बता सकेगा। Sin is often linked to the concept of a human fault.
کہ گناہ جو ہے اس کا جو تعلق ہے، جو کانسیپٹ ہے، نظریہ ہے، وہ انسان کی غلطیوں پر محیط ہے. offense a good God and brings about guilt. خدا سے دور کرتا ہے. گلٹ کہتے ہیں جرم کو، اور ہمیں جرم کو کرنے کے لیے اکساتا ہے. اس کو گناہ کہا گیا ہے. عزیز و پالوس رسول نے جب یہ لفظ بیان کیا ہے اپنے خط میں، تو اس نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ تمہارے فانی بدن میں بادشاہی نہ کرے. اس کا مطلب ہے کہ گناہ جو ہے وہ ہماری زندگی میں راج کرنا چاہتا ہے، حاکم بننا چاہتا ہے، آپ کی اور میری زندگی کو ڈرائیو کرنا چاہتا ہے. جیسے ہم کسی گاڑی کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں جب ہم اس کو ڈرائیو کرتے ہیں، تو محض اسی طرح گناہ جو ہے وہ ہمارے بدن پر راج کرنا چاہتا ہے اور ہمارے بدن کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے. پالوس رسول نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ تم اس کی خواہشوں کے تابع نہ رہو. اس کی یعنی گناہوں کی خواہشوں کے تابع نہ رہو. تو میں جب سٹڈی کر رہا تھا تو میں نے گناہ کا جو عبرانی زبان کا لفظ ہے خطا، خطا تو ہماری اردو زبان میں بھی آتا ہے لفظ خطا. خطا کا مطلب غلطی ہے. تو KHATA، خطا، یہ سن کے لیے استعمال ہوا ہے عبرانی زبان میں. تو جب ہم اس کا بغور اس لفظ کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے ٹرانسگریشنز آف گاڈ اگینسٹ گاڈز ول، جو خدا کی مرضی کے بغیر. ٹرانسگریشن کا مطلب ہوتا ہے بیونڈ دا لمٹ، یعنی حد سے زیادہ. جب ہم کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو بیونڈ دا لمٹ ہو جاتا ہے تو وہ گناہ کی صورت اختیار کر جاتا ہے. پھر PESHA پاشا، یعنی یہ ٹرانسگریشن کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے AVON، اون. اون، ون کا مطلب ہے انکویٹیز. انکویٹیز کا مطلب ہوتا ہے ظلم. اگر اس کو ہم اچھے طریقے سے اور گہرے میں جا کر جاننا چاہیں تو انجسٹ ایکٹ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، کہ نا انصاف عمل، یہ بھی گناہ ہے. تو میں جب ان کو دیکھ رہا تھا، ان تمام الفاظ پر غور و خوض کر رہا تھا، تو چند ایک جو ایسے جو باتیں جو گناہ کے زمرے میں آتی ہیں بائبل مقدس میں، ہم ان پر ذرا غور و خوض کریں گے. پہلی بات ہم دیکھتے ہیں رومیو 6:23 میں، وہاں لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے. جب ہم مزدوری کا مطلب ہوتا ہے اس کے لیے کسی معاوضے کے لیے محنت کرنا، مشقت کرنا. مزدوری اس کو ہی کہتے ہیں نا، کہ بھئی ہم کام کریں اور اس کا معاوضہ لیں. تو جب گناہ کی بھی کوئی مزدوری کرے گا، یعنی اس کو کمائے گا، تو پھر اس کا جزا یا سزا تو ملے گی. تو پولس رسول کہتا ہے کہ گناہ کی مزدوری، اگر آپ گناہ پر کام کرتے رہتے ہیں تو پھر کیا ہے؟ موت ہے. گناہ کی مزدوری موت ہے. تو 7 باتیں ہیں جو ہمیں خدا سے دور کرتی ہیں، کیونکہ گناہ کا مطلب ہی یہ ہے خدا سے جدا کرنا. انسان کو، بنی نوع انسان کو خدا سے جدا کرنا. یعنی لوسیفر نے آسمان پر بغاوت کی تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کہ وہ خدا سے جدا ہو گیا، ان کو زمین پر پٹک دیا گیا. پہلی بات پرائڈ، جیسے میں ابھی لوسیفر کی بات کر رہا تھا، غرور اور گھمنڈ. سوری، بائبل میں لکھا ہے تکبر
और गरूर हमें किसी काम को छोड़ने के लिए उकसाता है। गरूर और तकब्बर जो है, जब आसमान पर गुरूर और तकब्बर आया तो आसमान से नीचे जमीन की तरफ, यानी जो बड़ा फासला है, उधर खुदा ने उनको पटक दिया। आज गुरूर क्या, तकब्बर क्या है, ये हमेशा इंसान के अंदर ऐसी बातों को भर देता है जिसका नतीजा क्या होता है, अलैदगी हो जाती है। आज कोई गुरूर करता है, कोई तकब्बर करता है, कोई घमंड करता है, वो अपनों से जुदा हो जाता है, अलग हो जाता है। इसी तरह गुरूर हमें खुदा से भी अलग कर देता है। जितने हम हलीम होंगे, हम्बल होंगे, उतने ही हम अच्छे और अजीज समझे जाएंगे। तो गुरूर हमारे अंदर से अच्छाई को निकाल देता है। आसान अल्फाज में अगर मैं बयान करना चाहूं, वो जो अच्छाई आपके और मेरे अंदर भरी हुई है मोहब्बत के जरिया से, गुरूर ऐसी चीज है कि उसको हमारी जिंदगी से निकाल देता है, खत्म कर देता है। क्योंकि गुरूर में क्या होता है, सेल्फ इंपॉर्टेंस होती है, अपने आप की बढ़ोतरी करना, अपने आप को बढ़ाना, कहना कि मैं ठीक हूं, बाकियों के मुतालिक मैं नहीं जानता वो क्या है। यानी सेल्फ इंपॉर्टेंस। सेल्फ इंपॉर्टेंस जो है, खुदगर्जी या अपने आप को अच्छा बनाना, ये भी नुकसान का बायस बनता है। जैसे लूसीफर के लिए, उसके फरिश्तों के लिए नुकसान का बायस बना। अगर गुरूर और तकब्बर हम में आ जाएगा, सेल्फ इंपॉर्टेंस हम में आ जाएगी, तो क्या होंगे, हम भी रद्द किए जाएंगे। तो दूसरी बात हम देखें, इनोए, ENVY। इनोए का मतलब होता है अदावत। इसकी हम डेफिनेशन देखें तो जेलसी एंड रिसेंटमेंट टुवर्ड अदर्स। यानी हम दूसरों से जेलस करते हैं। अगर किसी के पास कोई अच्छी चीज है, कर तो हम कुछ सकते नहीं, लेकिन जेलस करते हैं लोग अपनी बातों से, अपने वो मैसेजेस के वसीला से लोगों तक अपने पैगाम को पहुंचाते हैं। हसद ये हसद आज का जो तेज तरीन जो मीडिया है, सोशल मीडिया है, उसके जरिए लोग टिकटॉक बना के बेच देते हैं। वो असल में अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। तो जेलसी जो है, ये बड़ा, अदावत जो है ये झगड़ा पैदा करती है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि अदावत झगड़ा पैदा करती है। जेलसी काहिन और हाबिल में आई तो सके भाई ने अपने सके भाई का खून कर दिया, मर्डर कर दिया। इसका मतलब है कि हलाकत भी जो है ये हमारी जिंदगी में खुदा के हुक्म को जो लिखा है कि तू कत्ल ना कर, वो उसकी तरफ रागब कर देती है। तो जेलसी हमें कभी अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ये अपनों को ही अपनों के हाथों से खत्म करवा देती है। जेलस करना, हसद करना, ये खुदा को पसंद नहीं है। और ना ये बाइबल मुकद्दस में इसको सॉरी, अच्छा समझा गया है। सॉरी, मैंने
रेथ, WRATH, रेथ, रेथ ऑफ गॉड बाइबल मुकद्दस में, इंग्लिश की बाइबल बाइबल में आया है। तो इसको हम, अगर मैं और अच्छे तरीके से आसान अल्फाज में इसको बयान करना चाहूं, तो अनकंट्रोल्ड एंगर, ऐसा गुस्सा जिस पर हम काबू नहीं पा सकते, उसको कहते हैं रैथ। तो खुदा भी एक वक्त आएगा कि वो अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर सकेगा। जब इंसान हद से तजावुज कर जाएगा, जब उसकी ट्रांसग्रेशन के जिम्रे में आ जाएगा, तो फिर क्या होगा कि खुदा को फिर फैसला करना पड़ेगा। तो वो कहता है कि फिर मैं अपने गजब में इंसान को खत्म कर दूंगा। अनकंट्रोल्ड एंगर, फिर खुदा नहीं, अब तो कंट्रोल कर रहा है अपने गुस्से को। अब तो हम गीत भी गाते हैं कि गुस्से नाल ना झिड़की मैनू है खुदा, जोश विच अपने कह दे रब्बा देवी ना सजा। अब तो हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं, अब आपके पास और मेरे पास वक्त है, अब हमारे पास मौके हैं कि हम खुदावंद के करीब आ सकते हैं। चौथी बात, SLOTH, स्लॉथ, इसका मतलब होता है लेजीनेस, सुस्ती खुदावन को पसंद नहीं है, और ना खुदा इंसान की सुस्ती को देखना चाहता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो सुस्त है या काहिल है वो खाना भी ना खाने पाए, वो खाना भी ना खाए। और फिर हम देखें खुदावन के पाक कलाम में, ग्रीड, ग्रीड का मतलब होता है लालच। इफिसियों 5 बाब और उसकी 5 आयत में लिखा है कि किसी हरामकार या नापाक या लालची की जो बुत परस्ती के बराबर है, मसीह और खुदा की बादशाही में की मिरास में नहीं शामिल हो सकेगा। यानी अगर हरामकारी, नापाकी, लालच, ये तीनों बातों को कहा गया है कि ये बुत परस्ती के बराबर है, ऐसे ही कि जैसे हम बुतों की पूजा कर रहे हैं, बुत परस्ती कर रहे हैं, मसीह और खुदा की बादशाही में उनका कुछ मिरास नहीं है। यानी अगर आसमान की बादशाही में हम उस मिरास के हकदार ही ना होंगे, तो फिर क्या फायदा। फिर ये बातें जो लालच है, ये हमें अपनी जिंदगी से निकालना पड़ेगा। और फिर हम देखें, ग्लूटनी, बेसारखोरी, ये हमारी जिंदगी में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये हमारी जिंदगी में होगी तो फिर हम गुनाह के जिम्रे में आ रहे हैं। ऑफन टू द पॉइंट ऑफ एक्सेस, ओवर इंटेलिजेंस इन फूड और अदर थिंग्स, ऐसी चीजों में कि उसको बहुत बनाने की कोशिश करते रहना या ज्यादा की ख्वाहिश रखना, ये भी अच्छी बात नहीं है। और उस रसूल की बात बड़ी खूबसूरत बाइबल मुकद्दस में लिखी गई है। उसने कहा है, खुदावन मुझे इतना ज्यादा ना देना कि मैं तुझको भूल ना जाऊं। कितनी खूबसूरत बात है। कहता है कि खुदावन मुझे इतना ज्यादा ना देना कि मैं तुझे भूल जाऊं, और इतना कम ना देना कि मैं किसी के आगे हाथ फैलाऊं। इसका मतलब है कि ये बात बड़ी हमारे लिए अहम है, जरूरी है। बेसारखोरी हमारी जिंदगी में नहीं होनी चाहिए। खुदा इसको पसंद नहीं करता। पौलुस रसूल के ये अल्फाज जो हैं, ये आपकी और मेरी रहनुमाई करते हैं कि खुदावंद हमें इतना काम ना देना कि हम किसी के आगे हाथ फैलाएं, इतना देना कि हम खुशी से अपनी जिंदगी को बसर कर सकें। सातवीं बात, लस्ट, एक्सेसिव सेक्सुअल डिजायर लीडिंग टू इमोरलिटी। तो लस्ट का हम देखें बाइबल मुकद्दस में, तो ये हमेशा से
نفس کی خواہش جو ہے یہ ہماری زندگی میں پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ مثالیں تو بہت زیادہ ہیں جو میں لیکن آپ اس لفظ سے ہی سمجھ گئے ہوں گے کہ نفس کی خواہش جو ہے وہ گناہ کی طرف ہمیں راغب کرتی ہے۔ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں یہ کروں، گناہ بن گیا، گناہ ہم نے مرتب کر لیا۔ اور پھر ان سات کے علاوہ مرڈر، ٹیکنگ اے ہیومن لائف یعنی کسی انسان کی زندگی کو لے لینا، یہ ایسا گناہ ہے جو قبر کا گناہ ہے، یعنی یہ ہمیں قبر میں دھکیل دیتا ہے یہ گناہ مرڈر۔ جو قتل کرتا ہے کیا وہ بچ سکے گا؟ کبھی نہیں بچ سکے گا، زاہد ہو، بکر ہو، کوئی بھی ہو۔ خدا ان کے پاک کلام میں حکم ہے کہ تو قتل نہ کرنا۔ پھر اڈلٹری، ADULTERY یعنی سیکشل ڈیزائر جو ہیں یہ ہم نہ کریں، یہ ہماری زندگی میں نہیں ہونا چاہیے۔ پھر تیسری سٹیلنگ ہے، ٹیکنگ واٹ بلانگس ٹو اندر وداؤٹ اینی پرمیشن، بغیر کسی اجازت کے کسی کی چیز کو لے لینا، یہ اڈلٹری یہ سٹیلنگ ہے۔ چوری، بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ تو چوری نہ کر۔ اور پھر بیئرنگ فالس وٹنس، جھوٹی گواہی دینا، لائنگ، ڈسیونگ، جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، یا اسپریڈنگ فالس انفارمیشن، یا کوئی جھوٹی بات کو ایسے پھیلا دینا۔ آج کے دور میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو لوگوں کے متعلق جھوٹی افواہیں پھیلا کر ان کے امیج کو خراب کرتے ہیں، جو کہ قطعاً اچھی بات نہیں ہے۔ ہاں، اگر کسی نے کچھ کیا ہو تو وہ تو اس کے عزیزوں میں بھی پتہ ہوتا ہے، اس گرد و نواح میں بھی پتہ ہوتا ہے، لیکن ایک شخص کے بارے میں آپ جانتے نہیں ہیں، کوئی آپ کو اس کے بارے میں بتا رہا ہے بغیر کسی ثبوت کے، تو وہ فالس وٹنس جو ہے یہ ایک گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ پھر ہم دیکھیں آئیڈلٹری، IDOLATORY یعنی ورشپنگ سم تھنگ ادر دین گاڈ، یعنی خدا کے علاوہ جو کسی کی عبادت کرنا ہے اس کو اڈلٹری کہتے ہیں۔ اڈلٹری، بت پرستی کہتے ہیں۔ یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ بھی بڑا گناہ ہے دوسرے گناہوں کی طرح۔ 7، 8، 9، 10، 11، 12 گناہوں کا میں نے ذکر کیا ہے جو بائبل مقدس میں درج ہیں۔ عزیزو، سستی خداوند کو پسند نہیں ہے، عداوت خداوند کو پسند نہیں ہے، غرور خداوند کو پسند نہیں ہے، لالچ خداوند کو پسند نہیں ہے، بسار خوری خداوند کو پسند نہیں ہے، نفس کی خواہش خداوند کو پسند نہیں ہے۔ ہاں، جو آپ کا ساتھی ہے، جو آپ کے ساتھ ہے، جو خداوند نے آپ کو دیا ہے، اس کے ساتھ اچھا ٹائم گزاریں، اس کے ساتھ وفادار رہیں۔ اگر ہم گناہ کی زد میں آ جائیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ پھر انسان اپنے لیے ایسی جگہ کی تلاش کر رہا ہے جس کا انجام آگ کے ساتھ ہوگا۔ پہلا کرنتھیوں 12 باب پر اس کی 7 آیت میں لکھا ہے، ہر شخص میں
روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے. خدا روح ہے اور روح کے پھل ہیں، خدا کے روح کے پھل ہیں. آپ اور میں غلطیوں 5 باب 22 اور 23 آیت میں پڑھتے ہیں. ہمیں ان کو لینا چاہیے کیونکہ خدا کا روح جو آپ کو اور مجھے دیا گیا ہے وہ ہے ہی فائدہ پہنچانے کے لیے، وہ ہماری بہتری کے لیے ہے، وہ ہمارے اچھے مستقبل کے لیے ہے، وہ خداوند کی میراث میں حصہ دار بنانے کے لیے ہے. اگر خدا کی میراث میں ہم حصہ دار بننا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں خدا کے روح کے مطابق چلنا پڑے گا. پھر پالوس رسول کہتا ہے افسیوں 4 باب اور اس کی 30ویں آیت میں، خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو. رنجیدہ لفظ کے معنی ہے ناراض کر دینا. کہ جب ہم خدا کے روح کے وہ اس کے پھلوں کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم اس کو رنجیدہ کر رہے ہیں، افسردہ کر رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں. تو جب ہم اس کو پریشان کر رہیں گے تو پھر ہمیں روح القدس جو ہے خدا کا ظہور پہنچانے کے لیے ہے وہ ہماری زندگی میں فائدہ نہیں دے سکتا کیونکہ ہم اس کو رنجیدہ کر رہے ہیں، ہم اس کی بات کو نہیں مان رہے، ہم اس کی پیروی نہیں کر رہے. رومیو 7 باب اور اس کی 12 آیت میں لکھا ہے، پس شریعت پاک ہے، حکم بھی پاک اور راست اور اچھا ہے. خداوند کے احکام راست اور اچھے ہیں، خدا کے الہام کی باتیں راست اور اچھی ہیں. ان کو ہمیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہیے. اگر ہم گناہ سے، ایول ایکٹ سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے. اور پھر دوسرا کرنتھیوں 9 باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے بکھیرا ہے، اس نے کنگالوں کو دیا ہے. آپ کا اور میرا خدا بکھیرتا ہے، اپنی مٹھی کو کھولتا ہے، ہر چرند پرند انسان کی خواہش کو پورا کرتا ہے، اس کی خوراک کو جو اس نے کھانی ہوتی ہے اس کے لیے مہیا کرتا ہے. اور پھر لکھا ہے اس کی راست بازی ابد تک باقی رہے گی. کس کی؟ خدا کی. خدا کی راست بازی ابد تک باقی رہے گی. باقی سب کچھ ختم ہو جائے گا، دنیا اور دنیا پر کے کام ختم ہو جائیں گے. اب گناہ سے بچنے کے لیے ہمیں 7 ہتھیاروں کی ضرورت ہے جو آپ کے اور میرے پاس ہمہ وقت ہونے چاہیے. اگر یہ ہتھیار نہیں ہوں گے تو گناہ ہم پر غالب آ سکتا ہے، گناہ ہم کو دبا سکتا ہے، گناہ ہمیں خدا کی میراث سے الگ کر سکتا ہے. افسیوں 6 باب اس کی 14 سے 18 آیت تک یہ ہتھیار جو ہیں یہ بتائے گئے ہیں. پہلا، خدا کے ہتھیار روح کے ہتھیار ہیں. جو خدا ہمیں ہتھیار دیتا ہے وہ روح کا ہتھیار ہے، وہ فزیکل ہتھیار نہیں ہے، وہ اسپرچل ہتھیار ہے، آرمر ہے. پہلا ہے سچائی سے کمر کس کر. اگر انسان کی زندگی میں سچائی ہو تو سچائی کبھی ہمیں گرنے نہیں دیتی. ہاں، کئی دفعہ ایسے حالات، ایسے واقعات ہماری زندگی میں آتے ہیں کہ سچائی کو لوگ پسند نہیں کرتے. دولت، پیسہ، یہ کیا کرتا ہے؟ یہ صادق کی باتوں کو دبا دیتا ہے. اسی لیے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزر جانا تو آسان ہے،
دولت مند آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکے گا. یہی وجہ ہے. اور پھر دوسری بات لکھا ہے کہ راس بازی کا بختر لگا کر. راس بازی لفظ جو ہے، اگر اس کو ہم اپنی زندگی کے ساتھ ملانا چاہیں تو پھر ہمارا راس کے ساتھ تعلق ہونا بڑا ضروری ہے. راس کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح ہے، جس نے کوئی گناہ اس روح زمین پر نہیں کیا. بے شک لوگوں نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا، ابھی ہم نے عید قیامت المسیح منائی ہے، اس میں گڈ فرائیڈے کے دن جو صلیبی 7 کلمات بیان کیے گئے، اور پھر اس کے شاہانہ استقبال داخلے کے لیے، اور پھر مصلوب ہونے کے منظر کو ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے ایک کرمنل کو کہا کہ اس کو چھوڑو، راس باز کو سلیپ دو. یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے بھی ایک مرتبہ کہا، میرے ساتھ جو ہونا ہے، جو لکھا ہے وہ ہونا ہے. جو پیشن گوئیاں پرانے عہد نامے میں یا عہد عتیق میں لکھی گئی تھی، ان کا ضرور تھا کہ وہ عہد جدید میں پوری ہوں. جو لکھا گیا تھا وہ ہونا تھا. افسوس اس پر کہ جس کے سبب سے ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا، اکثر یہودی نے اس کے ساتھ ہی نہیں پکڑایا. وہ حیران ہوئے، سارے کہنے لگے کون ہے، بتائیں کون اس طرح آپ کے ساتھ کر سکتا ہے. راس کے ساتھ ہمارا جب تعلق ہوگا تو پھر ہم راس بازی کا بختر لگا سکتے ہیں. اگر یسوع مسیح کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے تو پھر راس بازی کا بختر ہم نہیں لگا سکتے. نمبر 3، پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر سب کے ساتھ. یہ چوتھی ہے، ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو. اب ایسے ہم نے شوز پہننے ہیں، اس طرح سے ہم نے باہر نکلنے کی تیاری کرنی ہے کہ خوشخبری، اچھی خبر کے لیے، کسی کی بری خبر کے لیے ہم تیاری نہ کریں، جلدی جلدی تیار نہ ہوں. ہم اچھی خبر کے لیے خداوند کی راس بازی کے متعلق بتائیں، اپنی راس بازی لوگوں پر وہ دیکھیں. لوگ دیکھیں کہ آپ اور میں چلتے پھرتے خاتے ہیں. لوگ جب ہم چلتے ہیں تو ہماری زندگی سے لوگ پڑھتے ہیں کہ اس کا کردار کیسا ہے، اس کا چال چلن کیسا ہے. اور پھر چوتھی بات جو میں نے ابھی پڑھی ہے، سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو. ایک دو کے ساتھ نہیں، ایمان کی ہم بات کریں جس کے ساتھ بھی ہمیں موقع ملے، ہم ایمان کی بات کریں. 2 طرح کا ایمان ہوتا ہے، ایک ریلم فیتھ ہوتا ہے، ایک کامن فیتھ ہوتا ہے. کامن فیتھ تو عام لوگوں کے پاس بھی ہے، اور ہم کسی لوگ ایمان کے ساتھ بہت ساری جگہوں پہ جاتے ہیں کہ وہاں پر جائیں گے ہمیں بیٹا مل جائے گا، وہاں پر جائیں گے ہمیں اس کی عبادت کریں گے ہمیں مل جائے گا. لیکن ریلم فیتھ جو ہے وہ صرف خدائے واحد پر ہے، آسمانی خداوند پر ہے. وہ ایمان ہے. اس ایمان کی پلوس رسول بات کر رہا ہے کہ سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو. پھر 5ویں بات، نجات کا خود. ایسا ہیلمٹ سر پر رکھیں، خود ایسا تاج اپنے سر پہ رکھیں جو نجات کا خود ہو. عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے، انہوں نے کہا کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے، یہی الزام لگا کر کانٹوں کا تاج بنایا. آپ کے لیے اور میرے لیے جو تاج خداوند نے رکھا ہے، اجر رکھا ہے، خود اس نے کانٹوں کا تاج پہنا، سر سے ایک ایک نس سے خون بہا، اور آپ کے لیے اور میرے لیے زندگی کے تاج کا بندوبست کر دیا.
کہ جو راست باز ہوں گے، جو سچائی پر چلتے ہوں گے، جو صلح کی خوشخبری کو لوگوں تک پہنچاتے ہوں گے، جن کی زندگی میں ایمان ہوگا، ان کے لیے یہ امید ہے، ان کے سروں پر ہوتا ہے۔ پھر لکھا ہے چھٹی بات، روح کی تلوار۔ اب یہ ہمارے لیے یہ وہ فزیکل سورڈ نہیں رکھنے کے لیے کہا گیا۔ فزیکل سورڈ جو ہے وہ لوگوں کو قتل کرتی ہے، لوگوں کی زندگیوں کو ختم کرتی ہے، ہیومن لائف کو ختم کر دیتی ہے۔ لیکن یہاں پر پولس رسول کہتا ہے روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ یہ خدا کے کلام کی بات ہو رہی ہے، یہ زندگی بخش کلام کی بات ہو رہی ہے، اس کو لے لو۔ یہ تلوار کا کام دیتا ہے۔ ایک دفعہ پاسٹر صاحبان کلام پلپٹ پہ سنا رہے ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ پاری صاحب تو ہی لگتا ہے مینو لا کے سنان دے بھئی، یہ خدا کا کلام ہے، تلوار ہے، جس کی زندگی میں کمی ہوگی اس کو محسوس ہوگا، یہ تلوار کا بھی کام دے۔ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے یہ دو دھاری تلوار ہے، سنانے والے کے لیے بھی ہے اور سننے والے کے لیے بھی ہے۔ سنانے والے پر بھی بیان کرتی ہے اور سننے والے کے لیے بھی بیان کرتی ہے کہ بھئی آپ اپنی زندگی کو بہتر کر لو، درست ہو جائیں۔ ساتویں بات، ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ یہ ساتواں اور آخری ہتھیار ہے کہ ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ ہر طرح سے، سفر میں ہوں، گھر میں ہوں، کام پہ ہوں، ہر طرح سے روح میں دعا کرتے رہیں۔ یہ آپ کے لیے اور میرے لیے ایک ہدایت، ایک ہتھیار دیا گیا ہے ہمیں۔ منت کا مطلب ہوتا ہے التجا کرتے رہیں، اپنے خداوند کے آگے درخواست رکھتے رہیں۔ جب ہم خداوند کے آگے التجا کرتے رہیں گے، دعا کرتے رہیں گے، اور پھر آگے ہدایت بھی دی گئی ہے اسی طرح سے جاگتے رہو۔ یعنی ہمیں روحانی طور پر سونے کی ضرورت نہیں ہے، روحانی طور پر آپ کو اور مجھے جاگنے کی ضرورت ہے، پھر ہم گناہ کے کاموں سے بچ سکیں گے۔ گناہ کے کام بے تحاشا ہیں، لیکن میں نے جو 12 باتیں بیان کی ہیں بائبل مقدس میں سے، یہ ان تمام باقی باتوں کی جڑ ہے، یہ ہماری زندگی میں نہیں ہونی چاہیے۔ اور عزیزو، خداوند کے پاک کلام میں جبکہ ہم نے پڑھا بھی ہے، سنا بھی ہے کہ خدا کے کام اور خدا کے کلام کی باتیں راست ہیں اور اچھی ہیں، پھر ہم دیکھیں 13ویں آیت میں، رومیو 6 باب اس کی 13ویں آیت میں پڑھ رہا ہوں، اپنے آزار ناراستی کے ہتھیار ہونے کے لیے گناہ کے حوالہ نہ کیا کرو۔ یہ ہمیں ہدایت دی گئی ہے۔ میں نے اپنے فلائر پر جو تصویر بھائی کو میں نے بھیجی تھی، پاسٹر جان لطیف صاحب کو، تو درخت تو ہرا تھا پورا، لیکن آدھا درخت جل گیا ہے، ادھر اندھیرا بھی تاریکی کا ہے، اور آدھا درخت اچھا برا، ایک ہی ٹہنی بچی ہے جو ہری ہے۔ یعنی جو راستی کی طرف ہے وہ روشنی ہے، اچھا ہے، اور جو تاریکی کی طرف ہے وہ بغاوت ہے، وہ عذاب ہے، وہ لالچ ہے، وہ بسار خوری ہے، نفس کی خواہش ہے، غرور ہے، اور وہاں پر اندھیرا ہے۔ اور پھر لکھا ہے بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں سے زندہ جان کر خدا کے حوالے کرو۔ اپنے آپ کو مردوں میں سے، اب مردے تو قبرستان میں ہوتے ہیں، وہ تو راکھ میں راکھ، مٹی میں مٹی ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں پر پولس رسول یہ کیوں لکھ رہا ہے کہ اپنے آپ کو مردوں میں سے زندہ جان کر؟ مردہ اس کو کہا جاتا ہے جو بے جان ہو، لیکن
जिस रूहानी तौर पर मुर्दा पता किन को कहा गया है? एक शख्स ने यीशु मसीह से कहा है, उस्ताद मुझे इजाजत दे, मेरा बाप वफात पा गया है, तो मैं उसका कफन दफन कर रहा हूं। यीशु मसीह ने कहा, मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दो, तुम मेरे पीछे आओ। ये वो मुर्दे हैं, उनका जिक्र कर रहा है पौलुस रसूल। अपने आप को क्या करो? जिंदा जानकर खुदा के हवाले करो। यानी हमें अपने आप को खुदावन को सरेंडर करने की जरूरत है। हवाला का मतलब होता है सरेंडर करना, अपने आप को खुदावन के हवाले कर देना। जब हम खुदावन अपने आप को खुदावन के सरेंडर करेंगे, वो फिर आपकी और मेरी जिंदगी का मुहाफिज बन जाएगा। आगे लिखा है, अज़ा रासबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाला करो। अपने अज़ा, हाथ, पांव, आंखें, कान, मुंह, ये सारे जो हमें अज़ा खुदावंद ने दिए हैं, पौलुस रसूल ने इस बात को भी बयान किया है कि ये अज़ा जो है रासबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाले करो। इनको हम खुदावंद को दे दें। खुदावंद ये हाथ भी तेरे हैं, इन हाथों से तू कहेगा मुझे, मैं काम करूंगा, दयानतदारी से करूंगा। मैं इन हाथों से खुदावंद के कलाम को खोलूंगा, इसको मैं पढ़ूंगा। यानी हम अपने अज़ा को खुदावंद को देना चाहते हैं, उसके हवाले करना चाहते हैं। हम अपनी आंखों को खुदावंद के हवाले करना चाहते हैं कि शायद हम ज्यादा मूवीज या टीवी ना देखें, हम ज्यादा खुदावंद के साथ वक्त इन आंखों का इस्तेमाल करें। कान सुनने के लिए हम ज्यादा अच्छे लोगों की बातें सुनने के लिए उसको वक्फ करें। हम पाँव का इस्तेमाल करें, हाँ, खुदावंद के घर में जाएं, सब्बत के दिन जाएं, इबादत करें। जब और किसी दिन में भी मौका मिलता है, आप खुदावंद के हजूर हाजिर हों और अपने आप खुदावंद के पाक कलाम से मुस्तफीद हों। फिर लिखा है, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा। भाई जब हम अपने ही खुदावंद को दे देंगे, तो फिर गुनाह का तुम पर इख्तियार ही ना होगा। फिर गुनाह हम पर इख्तियार ही नहीं कर सकेगा, हमारे अज़ा पर इख्तियार ही नहीं कर सकेगा, हमारी सोचों पर इख्तियार ही नहीं कर सकेगा। क्योंकि तुम शरीयत के मुताबिक नहीं बल्कि फजल के मुताहित हो। यानी अब हम यस्सु के मुताहित में हैं, यस्सु मसीह के कलाम के मुताहित हैं, उसकी बातों के मुताहित हैं, उसकी उस पुर उम्मीद के लिए हम अपने आप को मुतहद किए हुए हैं कि यस्सु मसीह आ, जल्द आ, हम तैयार हैं, हमें तो अपने साथ ले जा। अजीजों, बदन में गुनाह जो है बादशाही करना चाहता है। ये आपके और मेरे बदन फानी हैं। पौलुस उसको कहता है कि हम फानी, नफसानी, जलावतन, परदेसी हैं। हमारा ये रूहे जमीन असली और हकीकी वतन नहीं है। तो हमें करना क्या चाहिए? फिर हमें करना ये चाहिए कि अपने अज़ा को, जैसे पौलुस रसूल ने कहा है, कि हमें फिर खुदा के सुपुर्द कर देना चाहिए, खुदा के हवाले कर देना चाहिए। जब हम अपने अज़ा को खुदावंद के सुपुर्द करेंगे, खुदावंद के हवाला करेंगे, तो डेफिनेटली क्या होगा? खुदावंद हमें बरकत देगा। क्योंकि गुनाह जो है ये एक्शन है, ये हम अमली तौर पर फेल करते हैं। किसी की चीज उठाना, जैसे ये पेन पड़ा हुआ है, तो मैंने बगैर इजाजत के पेन को उठा लिया है, स्टीलिंग भी है, मैंने चोरी कर ली है, गुनाह कर लिया है। और मैंने एक अमल के साथ गुनाह किया है, थॉट्स। मैंने सोचा है, अच्छा आज फलां के घर जाएंगे, उसको कहेंगे ये चीज ये जो है हमें दे दो, लालच आ जाएगा। सोचा है मैंने, गुनाह कर लिया है। एटीट्यूड, रवैया मैं क्या दिखा रहा हूं? किसी के घर में जा रहा हूं, मोहब्बत मैं दिखा ही नहीं रहा, आंखों मैंने गुस्सा भरा हुआ है, मैंने ऐसे मैं बस भरा हुआ फिर रहा हूं। भाई अपने चेहरे पर भी, अपने जिस्म पर भी मुस्कुराहट लाएं, अपने एटीट्यूड को भी, अपने रवैये को। रवैया भी हमारा गुनाह कई दफा कर देता है, हमारे रवैये से गुनाह सरजद हो जाता है। एक्शन
थॉट्स, एटीट्यूड्स, मोटिवेशंस, ये चारों गुनाह के जिम्रे में बात आ जाती हैं। और फिर हम खुदावंद के पाक कलाम में जब हम पढ़ते हैं तो हमें इस बात को हमेशा अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेना चाहिए, और इस बात को हमेशा हमेशा हमने याद रखना है कि खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करें, कभी रंजीदा ना करें, उसको अपनी जिंदगी में काम करने दें। जब वो हमारी जिंदगी में काम करेगा, गुनाह आपसे और मुझसे दूर रहेगा, वो आपके और मेरे करीब नहीं आने पाएगा। अजीजों, वो हथियार जो अभी मैंने इफिसियों, पौलुस रसूल के खत में इफिसियों के नाम 6 बाब में 14 से 18 आयत तक आपके साथ मैंने पढ़ा है, वो हथियार हमने अपने पास रखने हैं, क्योंकि उनका गहरा ताल्लुक खुदा उनके साथ है। और 4 R's हमने नहीं बोलने, रेवरेंस हमने नहीं बोलना, नंबर 1। दूसरा, रिस्पॉन्स, हमने जवाब अपने खुदा उनको कैसे देना है। तीसरा, रिक्वेस्ट, गुजारिश हमने अपने खुदावंद से कैसे करनी है। चौथा, रेडीनेस, तैयारी, तैयारी हमने आसमान की बादशाही के लिए कैसे करनी है। अजीजों, खुदावंद आज के मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से आपको और मुझे कसरत से बरकत बख्शे। आमीन।